Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. كافروں کی سازشیں اور جرائم. اے نبی اس وقت کو یاد کریں جب کافر آپ کے خلاف سازش کر رہے تھے کہ آپ کو گرفتار کر لیں یا قتل کر دیں یا شہر بدر کر دیں. وہ اپنی سازشیں کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیر فرما رہا تھا اور اللہ سب سے بہترین تدبیر فرماتا ہے. اور جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ جی ہاں ہم نے سن لیا, ہم چاہیں تو ہم بھی ایسی باتیں کر لیں. یہ سب گزرے ہوئے لوگوں کے افسانے ہیں. اور اس وقت کو بھی یاد کریں جب نبی کو زج کرنے اور ان کی تکذیب پر اصرار اور زد کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہتے تھے اے اللہ اگر یہ تیری طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دے یا ہمیں دردناک عذاب دے دے جیسا کہ محمد ہم کو دھمکی دے رہے ہیں. حالانکہ اللہ آپ کے ان کے درمیان موجود ہوتے ہوئے انہیں عذاب دینے والا نہیں تھا, اور اس حال میں بھی کہ وہ عذاب نہیں دیتا, اس حال میں بھی اللہ عذاب نہیں دیتا کہ لوگ استغفار کر رہے ہوں. اور اب ان کو اللہ کیوں نہ سزا دے جب یہ مسجد حرام سے ایمان والوں کو روکتے ہیں جبکہ یہ اس کے مالک و ذمہ دار نہیں ہیں. اس کے حقدار تو اصلاً اہل تقویٰ ہیں لیکن ان کی اکثریت جاہل اور نادان ہے. اور ان کی بیت اللہ کے پاس نماز صرف تالیاں بجانا اور سیٹی بجانا ہے. ان سے قیامت کے دن کہا جائے گا کہ اپنے کفر کے جرم میں عذاب کا مزہ چکھو. یہ جو کافر ہیں اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے اپنی دولت بے دریغ صرف کر رہے ہیں,
یہ دولت صرف کرتے رہیں گے اور پیسہ بہاتے رہیں گے پھر ان کی یہ ساری حرکت ان کے لیے حسرت و یاس کا سبب بن جائے گی اور پھر یہ مغلوب ہو کر رہیں گے اور یہ کفر کرنے والے جہنم میں لے جائے جائیں گے تاکہ اللہ خبیث کو طیب سے چھانٹ کر الگ کر دے اور خبیث کو تہ بتہ اکھٹا کر کے اس کا ڈھیر جہنم میں پھینک دے ان کو صرف خسارہ ہاتھ لگے گا ان کافروں سے کہہ دیجئے کہ اب بھی باز آ جائیں تو پچھلا سب کچھ معاف کر دیا جائے گا اور اگر پلٹ کر پھر جرائم میں ملوث ہوں گے تو پہلے تباہ ہونے والوں کے حالات گزر چکے ہیں ان کا بھی یہی انجام ہوگا۔ سورة الانفال کی آیات کریمہ آیت نمبر 30 سے آیت نمبر 38 تک پڑھی گئی اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ میں جنگ بدر کے بعد اور عظیم الشان فتح کے بعد یاد دلایا جا رہا ہے۔ مکہ مکرمہ میں آپ کے خلاف آپ کے دشمن، اسلام کے دشمن، اللہ و رسول کے جو دشمن تھے وہ سازشوں میں لگے تھے، رات دن سازشوں میں لگے تھے کس طرح نبی کو ناکام کر دیں، کس طرح مسلمانوں کو کمزور کر دیں، ان کی طاقت توڑ دیں، ان کو کچل کے رکھ دیں۔ ان کی سازش یہ تھی کہ آپ کو گرفتار کریں یا آپ کو قتل کر دیں یا آپ کو آپ کے وطن سے نکال کے باہر کر دیں۔ اور ظاہر ہے کہ یہاں مختلف سازشوں کا ذکر کیا گیا جو ہو رہی تھی اور اخیر میں تو اس پر اتفاق کر لیا تھا۔ اس وقت کے چودھریوں نے، بدماشوں، مجرموں، غنڈوں نے طے کر لیا تھا کہ محمد کو گھر سے سویرے اندھیرے میں نکلتے ہوئے مل کے قتل کرنا ہے، آخری فیصلہ قتل کا تھا۔ اللہ یہ فرماتا ہے کہ وہ مکر کر رہے تھے، چالیں چل رہے تھے، وہ سازشیں کر رہے تھے، وہ اپنا شیطانی دماغ لگائے ہوئے تھے اور اللہ اپنی تدبیر کر رہا تھا، اللہ ان کے خلاف مکر کر رہا تھا۔ قرآن پاک کا یہ انداز ہے جس کو مشاکلہ بھی کہتے ہیں کہ دشمن کے سلسلے میں جو لفظ بولا جاتا ہے وہی پھر اللہ کی طرف سے لفظ استعمال کیا جاتا ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو سازش ہے وہ ان پر پلٹ دی جائے گی۔ وہ مکر کر رہے ہیں، اپنے مکر کے گھیرے میں آئیں گے، ان کا مکر ان کو جلا دے گا۔ تو وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ، وہ مکر کر رہے ہیں، وہ سازشیں کر رہے ہیں، وہ دھوکے دے رہے ہیں، فراڈ کر رہے ہیں، اور اس فراڈ کے لیے ہر طرح کی ترکیب کر رہے ہیں۔ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کا مکر غالب آ جائے گا۔ دنیا کے حکام ظالم و مجرم اور خبیث حکام، مختلف پارٹیوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، عوام کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اور جماعتوں کے خلاف کرتے ہیں، جمعیتوں کے خلاف کرتے ہیں، اہل دین کے خلاف، علماء کے خلاف، مسلمین کے خلاف سازشیں رچاتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اللہ ان کی سازشوں کو ان پر پلٹ دیتا ہے، انہیں ناکام کرتا ہے اور اپنی تدبیر کو غالب فرماتا ہے۔ اور اللہ خیر الماکرین ہے، یعنی اس کی تدبیر سب سے بہتر ہوتی۔ فرمایا جا رہا ہے کہ یہ ایسے مجرم خبیث کافر ہے کہ جب ہماری آیتیں ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں سن لیا ہم نے، سن لیا، ہم بھی یہی سب کہہ سکتے۔ قرآن کے مقابلے میں وہ یہ کہتے تھے، قرآن پھر چیلنج کرتا تھا کہ قرآن جیسی ایک چھوٹی سی سورہ پیش کر دو، ایک سورہ، چھوٹی سی سورہ پیش کر دو، کرو قرآن کا مقابلہ۔ تو جنگیں لڑی، مارے گئے، توڑے گئے، ذلیل ہوئے، گھر اپنے برباد کر لیے، لٹتے چلے گئے، پٹتے چلے گئے، شکست پہ شکست کھاتے چلے گئے، کبھی بدر کے میدان میں مارے گئے اور کبھی احد پر چڑھائی کر کے سمجھے کہ انتقام لے لیا، پھر خندق میں
جو الائنس بنا کر لایا گیا تھا اس کی کمر خدا نے ایسی توڑی ایسا ذلیل کیا ایسی شکست دی کہ اس کے بعد پھر وہ سر نہیں اٹھا سکے اس کے بعد سر اٹھا نہیں سکے اور بلکہ پھر وہ وقت آیا کہ مکہ بھی فتح ہو گیا کیپٹل بھی مسلمانوں کے ہاتھوں میں آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ مقدسہ کے زینے پر چڑھ کر خطاب فرمایا ہزاروں لوگ سامنے کھڑے تھے جو کل تک دشمن تھے اور مکر کر رہے تھے سازشیں کر رہے تھے بدماشیاں کر رہے تھے سر جھکائے کھڑے تھے یہ مجرم سر جھکائے کھڑے تھے آنکھیں دھس گئی تھیں ان کے گال پچک گئے تھے ذلت گئے کہ موقف میں جب کھڑے تھے اور نبی ان سے پوچھ رہے تھے کیا خیال ہے تمہارا میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا میرے کہ جو ہوتا تھا کہ قبیلہ قبیلے کو ختم کرتا تھا دشمن کو ختم کرتا تھا تو اب وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ آپ ہمارا خاتمہ کر دیں گے اب تو وہ بھک منگے تھے اب تو وہ ذلیل تھے اب تو وہ رسوا ہو چکے تھے اب تو وہ ٹوٹ چکے تھے اپنے مرکز میں تو یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ تو بڑے کریم ہیں کریم کے بیٹے کریم کے پوتے بہت شریف ہیں گویا بھیک مانگ رہے تھے درخواست دے رہے تھے اور ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تو پوری دنیا کے تمام انسانوں سے افضل تھے اور آپ سے زیادہ کوئی رحیم نہیں تھا کوئی کریم نہیں تھا کوئی رقیق القلب نہیں تھا پوری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے لہذا ان ظالموں مجرموں سازشیوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا اذهبوا فانتم الطلقاء جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا آج یہ غلاموں کی طرح کھڑے تھے جو غلاموں کو مارا کرتے تھے ان کو پیٹا کرتے تھے اب یہ غلام تھے اور نبی ان سے کہہ رہے تھے جاؤ میں نے تم کو آزاد کیا اسی لیے ان کو طلقا کہا جاتا ہے ان کو صحابہ جو کہتے ہیں وہ نادان ہیں جاہل ہیں بے وقوف ہیں یہ طلقا ہیں ان میں سے کسی کو یہ حق نہیں تھا کہ وہ پھر مسلمانوں کے مقابلے پہ آئے بہرحال یہ کہتے تھے کہ یہ تو سب قصے کہانیاں ہیں قرآن میں قصے سنائے گئے ہم بھی افسانے اور قصے سنا سکتے بلکہ اتنے ڈھیٹ اتنے بے شرم و بے حیا اور انسانیت سے ایسے آزاد ہو چکے تھے کہتے کہ اللہ یہ اگر حق ہے ہم نہیں مان رہے تو ہم پر پتھروں کی بارش کر دے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بتاتے تھے کہ قوم عاد پر کیا عذاب آیا قوم سمود پر کیا عذاب آیا قوم لوط پر کیا عذاب آیا یعنی قصے افسانے ہیں اللہ عذاب برساؤ پتھر دلواؤ سزا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ میرا ایک قانون ہے نبی کے قوم میں موجود ہوتے ہوئے میں وہ سزا نہیں دیتا کہ جس سے قوم نیست و نابود ہو جائے اور تمہارے درمیان وہ لوگ موجود ہیں جو اللہ سے مغفرت کی دعا بھی مانگتے ہیں ایسے لوگ بھی ہیں جو استغفار کرتے ہیں تمہارے درمیان ہیں وہ اہل ایمان ہیں وہ اچھے لوگ ہیں وہ نیک ہیں ایسی صورتحال میں ہم وہ عذاب نہیں لاتے جو عذاب قوم عاد پہ لایا گیا قوم سمود پر قوم شعیب پر قوم لوط پر ہم پہلے نبی اور ایمان والوں سے کہتے ہیں کہ یہ علاقہ خالی کر دیں اور جب وہ چلے جاتے ہیں ہجرت کر لیتے ہیں اس علاقے سے تب پھر عذاب کی گھنٹیاں بجتی ہیں بادل گرجتے ہیں بجلیاں کڑکتی ہیں اور اس کے بعد اس بری طرح مارا جاتا ہے کہ چتھے اڑا دیے جاتے ہیں یہ انجام ہوتا ہے مجرموں کا سازشیوں کا مکاروں کا خبیصوں کا اور فرمایا کہ ان کو سزا تو ملنی ہے کہ مسجد حرام سے روکتے ہیں کون جائے گا مسجد میں کون نہیں جائے گا کس پر روک لگائی جائے گی کس کو موقع دیا جائے گا ان کے ہاتھ میں ان کے باپ کی جاگیر ہے جاہلیت کے زمانے میں وہ بدماش وہ جو چودھری بنے ہوئے تھے کعبے کو اپنے قبضے میں رکھتے جس کو چاہتے داخل کرتے جس کو چاہتے نہ داخل کرتے جیسے آج کی جاہلی علی سعود کی حکومت اس کے اس کا تو موقع ہے کہ جو خبیث اور مجرم و شرابی اور بدماش ہیں ان کو یہ کعبے میں داخل کرتی ہے اور جو مومن ہیں متقی ہیں صالح ہیں ان کے ساتھ یہ تو فراڈ کرتی ہے یا ان کو یہ موقع ہی نہیں ملتا
تو موقع سیسی کو دیا جاتا ہے، حافظ الاسد کو دیا جاتا ہے، بشار کو دیا جاتا ہے، اور اس طرح کے جتنے بھی گندے اور جتنے بھی نجس اور مجرم اور خبیث ہیں، آل سعود ان کو کعبے میں لے جاتے ہیں تاکہ ان کی عزت بڑھائیں، تاکہ لوگوں کے سامنے یہ واضح ہو کہ یہ جو گندے نجس اور ناپاک اور خبیث اور مجرم اور قاتل ہیں ان کو کعبے میں داخلے کا موقع دیا جا رہا ہے. فرمایا کہ یہ جو چودھری بنے بیٹھے ہیں اور خادم الحرمین اپنے کو کہتے ہیں، جھوٹے ہیں، مکار ہیں، خبیث ہیں، یہ صرف ہوٹلوں کی کمائی کھانے اور حاجیوں سے پیسہ لوٹنے اور عمرہ کرنے والوں کے پیسوں کو لینے اور اس آمدنی اپنی پیدا کرنے اور بڑھانے کے لیے یہ انتظام کر رہے ہیں، یہ چودھری بنے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جگہ ان کے باپ کی نہیں ہے، پوری ملت اسلامیہ کی ہے، پوری امت کی جگہ ہے، کوئی حق نہیں ہے ان مجرم بادشاہوں کو، ان مجرم امیروں کو کہ مداخلت کریں یہ کعبہ مقدسہ کے سلسلے میں، مسجد حرام کے سلسلے میں، مسجد نبوی کے سلسلے میں، بلکہ کوئی خطہ ان کا نہیں، یہ اس کے ولی نہیں، یہ اس کے متولی نہیں، یہ اس کے ذمہ دار نہیں. وما کانوا اولیاء، فرمایا جا رہا ہے کہ یہ جھوٹا دعویٰ کرنے والا خادم الحرمین، یہ تو خود اپنے جرائم کی وجہ سے اس لائق ہے کہ اس کو گھسنے نہ دیا جائے مسجد میں، اور یہ متولی نہیں، ڈکیت ہے جو پوری امت کے مال پر ڈکیتی مار رہا ہے. فرمایا ان اولیاؤہ الا المتقون، مسجد حرام کے متولی وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں، متقی جو ہیں وہ ہیں مسجد حرام اور مسجد نبوی کے متولی، اس کے ذمہ دار، اس کے ولی. فرمایا ولکن اکثرہم لا یعلمون، اکثر لوگ تو عوام بیوقوف ہیں، گدھے ہیں، جانور ہیں، ان کو کیا پتا جب ان کے جو بڑے چقتہ مقتہ جو مولوی ہیں ایسے بڑے منافق اور اتنے خبیث اور جھوٹے اور عیار اور شاطر ہیں کہ اپنے شاہوں سے پیسہ لینے کے لیے ان کی تعریف میں قصیدے پڑھتے ہیں، اور پھر ان جاہلیت کے زمانے کی ان کی عبادت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ یہ عبادت، یہ پوجا کر رہے ہیں ایشور کی، سیٹیاں بجا رہے ہیں، تالیاں بجا رہے ہیں، گویا رقص کر رہے ہیں، یہ عبادت ہے. پوجا ایشور کی پوجا جو ہوتی ہے وہ سکون کے ساتھ ہوتی ہے، دھیان اور گیان کے ساتھ ہوتی ہے، ادب کے ساتھ ہوتی ہے، تعظیم کے ساتھ ہوتی ہے، اس میں سیٹیاں نہیں بجائی جاتی، تالیاں نہیں بجائی جاتی، سر جھکایا جاتا ہے، ادب اختیار کیا جاتا ہے، اللہ کی عظمت کو پہچانا جاتا ہے. لیکن کیونکہ یہ شیطان کے ہاتھ کا کھلونا ہے اور ابلیس کے بندے ہیں، اس لیے ہر وہ حرکت کرتے ہیں جس سے ابلیس خوش ہو جائے، شیطان خوش ہو جائے. اس کے بعد یہ فرمایا جا رہا ہے کہ اسلام اور مسلمانوں اور اہل ایمان اور اہل علم اور اہل تقوی کے خلاف جو مہم چلاتے ہیں یہ مجرم، یہ دعوے دار، یہ چودھری، یہ لیڈر، یہ حکام، یہ شیطان کے خادم، یہ ابلیس کے چیلے چپاٹے، یہ خوب مال خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے، انصاف سے روکنے کے لیے، عدل سے روکنے کے لیے، عدالتوں کا خاتمہ کرنے کے لیے اور عدالتوں کو جوتوں میں ڈالنے کے لیے اور الیکشن اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے، ووٹ چوری کرنے کے لیے یہ ساری حرکتیں کرتے ہیں کہ لوگوں کو کروڑوں روپیہ دیتے ہیں، اربوں دیتے ہیں، اور یہ سب جو خزانہ ہے، قوم کا خزانہ ہے، عوام کی دولت ہے، اس سے لوٹتے ہیں، پہلے ڈکیتی مارتے ہیں، جو بیت المال ہے مسلمانوں کا اسے ڈکیتی مار کے اپنی جیب گرم کرتے ہیں اربہ ارب سے، اور اس کے بعد جن پر لوٹ مارتے ہیں، جو ڈکیتی کرتے ہیں، جن کو پکڑتے ہیں، جن کو جیل میں ڈالتے ہیں، جن کو سزا دیتے ہیں، اور اسے کہتے ہیں کہ ووٹ ہمیں دینا ہے ورنہ کاٹ کے پھینک دیں گے، سڑا دیں گے، تمہاری بیوی کو اٹھا لے جائیں گے، تمہاری ماں کو ستائیں گے، تمہاری بیٹیوں کے ساتھ ہر فیل کریں گے. ان کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، اور صرف کہتے نہیں، کرتے ہیں، اور پیسہ خرچ کرتے ہیں، لاکھوں کروڑوں روپیہ دیتے ہیں
کسی بھی پارٹی کے ممبر کو کہ اس کو خرید لیا جائے، ایک طرف دباؤ ڈالا جائے، ڈنڈا دکھایا جائے، جیل میں سڑایا جائے، دوسری طرف پیسے دیے جائیں. اللہ ان کے بارے میں فرما رہا ہے، یہ فرما رہا ہے پاکستان کی حکومت کے بارے میں فرما رہا ہے. یہاں خاص طور پر آیت کریمہ پاکستان کی مجرم، چور، ڈکیت، فراڈی حکومت کے لیے ہے. وہ سب کو معلوم ہے، سب کو معلوم ہے. وہ علماء جو تعریف کر رہے ہیں کہ قانون میں، آئین میں ترمیم کروائی ہم نے، ان کو شرم سے مر جانا چاہیے، ان کو مر جانا چاہیے کہ ان بے شرموں، بے حیاؤں، ڈکیتوں، لٹیروں، مجرموں، چوری کرنے والوں، عوام کی دولت لوٹنے والے اور اس کے بعد اس دولت کو بانٹنے والے تاکہ چوری مزید اور مضبوط ہو جائے اور ڈکیتی کے راستے کھلے رہیں اور اس کے بعد عدل و انصاف کا کوئی دروازہ کھٹکھٹا نہ سکے، جس کو چاہیں جیل میں ڈالیں، جس کو چاہیں ماریں اور پیٹیں، یہ کرتے رہیں. اس کے لیے قانون کی ترامیم ہو رہی تھی. کیسے کسی شریف انسان کو یہ گوارا ہو سکتا ہے کہ اس میں شریک ہو، اس میں شریک ہو، چوری میں شریک ہو، ڈکیتی میں شریک ہو، عدل و انصاف کے قتل میں شریک ہو، سازشوں میں اور مجرمانہ عمل میں شریک ہو. کوئی شریف آدمی نہیں کر سکتا، وہ جان دے دے گا لیکن ان مجرموں، لٹیروں، ڈکیتوں کا ساتھ نہیں دے گا. میں نے تو سر پیٹ لیا اپنا جب دیکھا کہ سب سے بڑا ملہ، سب سے بڑا ملہ کچھ اپنے کام اور اپنے مفادات کے لیے ان چوروں، ڈکیتوں، مجرموں اور خبیصوں کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ بیٹھتا ہے، اٹھتا ہے، کھانا کھاتا ہے، ہنستا ہے، قہقہے لگاتا ہے، مصافحے کرتا ہے. میں نے ایک بیان میں کہا تھا، جب مصافحہ کیا تھا اس نے ان ڈکیتوں، چوروں، خنزیروں سے، میں نے کہا تھا کہ اپنا ہاتھ 7 مرتبہ دھو، 1 مرتبہ مٹی سے ملو اور 6 مرتبہ پھر مزید پانی سے دھو، تب تمہارا ہاتھ پاک ہوگا. لیکن ہاتھ تو کیا پاک کرتا جب علماء کا یہ حال ہے کہ ان کا دل ناپاک، دماغ ناپاک. 70 سال کے تجربے ہیں، بار بار ان کو دہراتے ہیں کہ چور، ڈکیت، امریکہ کے بندے اور شیطان اور ابلیس کے شاگرد، یہ ہم پر مسلط کیے گئے ہیں، ہماری آزادی انہوں نے سلب کر لی ہے. جب چاہتے ہیں ڈکٹیٹر بنتے ہیں، جب چاہتے ہیں مارشل لا لگاتے ہیں، جب چاہتے ہیں ہمارے مدارس کے خلاف فیصلے کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں تو ان کا کورس بدلتے ہیں. یہ سب یہ کر رہے ہیں، بار بار بول رہے ہیں. اور یہ چور، یہ گندے، ناپاک غلام بن کر پھر انہی کے ساتھ، پھر انہی کا کلمہ پڑھتے ہیں. ایک خنزیر کو وزیر اعظم بولتے ہیں، بے شرم، بے حیا. ایک ڈکیت اور چور کے لیے عہدے بتاتے ہیں، عہدوں کی زبان بولتے ہیں. پاکستان کے چینل چلانے والوں سے، ٹی وی کے لوگوں سے، سوشل میڈیا پر بات کرنے والوں سے کہتا ہوں کہ شرم سے مر جاؤ، اپنا موبائل توڑ کے پھینک دو، اپنا چینل توڑ کے پھینک دو، کیونکہ صبح شام تم خنزیروں کو، تم بندروں، سوروں کو تم کہتے ہو وہ وزیر اعظم ہے، وہ وزیر اعلیٰ ہے، وہ وزیر داخلہ ہے، وہ وزیر خارجہ ہے، وہ وزیر اتصالات ہے، اور چنی اور چنا. تمہاری زبان گندی ہو جاتی، سڑ جاتی ہے، اس کے اندر سے پاخانہ نکلتا ہے جب تم ان کو ان کے عہدے بتاتے ہو. چوروں کے عہدے ہوتے ہیں، ڈکیتوں کے عہدے ہوتے ہیں، بندروں، سوروں کی حکومت کے عہدے کوئی انسان مان سکتا ہے؟ لیکن تم بے شرم ہو، تم سب بے شرم ہو، تم سب بے حیا ہو. اسی لیے 70 سال سے تم برطانیہ کی غلامی کر رہے ہو، امریکہ کی غلامی کر رہے ہو، اس کے تلوے چاٹتے ہو، اس کے حاکم کی انگلیوں سے جو خون ٹپکتا ہے تمہاری بہنوں کا، ماؤں کا، بہوؤں کا، بچوں کا، بوڑھوں کا، غزہ کا خون جو ان کے ہاتھ سے ٹپکتا ہے تو تم ان کی انگلیاں چاٹتے ہو. وہ خبیصو، تمہارا آرمی چیف ان کی انگلیاں چاٹتا ہے، تلوے چاٹتا ہے، اور تم اسے مانتے ہو، اس کو بڑی عزت دیتے ہو، کہتے ہیں ہم بڑا احترام کرتے ہیں فوج کا، ہم بڑا خیال کرتے ہیں فلاں کا. تمہاری پولیس کمینی، گندی کتیوں، پلوں کی طرح، انسانوں پر ٹوٹ جانے والے درندے، ان کا تم خیال کرتے ہو، ان کا احترام کرتے ہو. تم سے زیادہ شاید روئے زمین پر کوئی ذلیل قوم نہیں. کیا فرما رہا ہے اللہ؟ ان الذین کفروا ينفقون اموالهم. وہ کافر ہے، وہ مجرم ہے، وہ منکر ہے، وہ بے ایمان ہے، جو مال خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے. مال خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے، عدل سے روکنے کے لیے، انصاف سے روکنے کے لیے، اخلاق سے روکنے کے لیے، شرافت سے روکنے کے لیے،
اور جس کا جو حق ہے اس کو حق نہ دینے کے لیے وہ مال خرچ کرتے ہیں، ڈکیتیاں مارتے ہیں، لوٹتے ہیں، اور جس کو چاہتے ہیں خریدتے ہیں، اور جس کو چاہتے ہیں ڈھکیل دیتے ہیں جیل کی کوٹری میں۔ فرمایا فسینفقونہا، خرچ کرتے رہیں گے، کرتے رہیں گے۔ ثم تکون علیہم حسرہ، پھر اس کے بعد یہ سارے اخراجات، یہ ساری دولت ان کے لیے حسرت و افسوس کا سبب بن جائے گی۔ ثم یغلبون، پھر انہیں شکست ہوگی، پھر اس کے بعد جہنم میں ڈھکیل دیے جائیں گے۔ اللہ کی سنت ہے، اللہ کا نظام ہے کہ وہ خبیث کو طیب سے الگ کرتا ہے اور خبیث کا ڈھیر لگا کر اس میں آگ لگا دیتا ہے۔ مسلمانوں سن لو، کبھی مت سمجھنا کہ امریکہ غالب آئے گا۔ امریکہ کی شکست فلسطین میں ہوگی، امریکہ ٹوٹ جائے گا، امریکہ میں سونامی آئے گی، امریکہ میں جا بجا زلزلے آئیں گے، امریکہ میں آگ لگے گی، امریکہ میں خانہ جنگی ہوگی، امریکی آپس میں ایک دوسرے کا خون بہائیں گے، کالے گولوں سے گوروں سے لڑیں گے، گورے کالوں سے لڑیں گے، اور ایک پارٹی دوسری پارٹی کو کھا جانے کے لیے دوڑے گی، درندوں اور درندوں کی بھیڑ ہوگی، جنگل بن جائے گا۔ اور ظاہر ہے کہ امریکہ کے ادارے اور وہاں کے جو بھی شریف انسان ہیں وہ چیخیں گے تو انہیں مارا جائے گا، ان کو جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ سب کچھ امریکہ کے ساتھ ہونے والا ہے۔ لکھ لو میری بات، لکھ لو، انتظار کرتے رہو۔ تمہاری زندگی میں سامنے نہ آئے تو اپنی اولاد کو بتا دینا کہ تم لوگ لکھ لو اور انتظار کرو۔ اور اسرائیل کو شکست ہونا ہے، ذلیل ہونا ہے، ٹوٹنا ہے، اس کا خاتمہ ہونا ہے، یہ خدا تعالیٰ کے ہاں طے ہے اور نبی نے اس کی خبر دے رکھی ہے۔ اس لیے ہزار مرے یا دس ہزار یا چالیس ہزار یا پچاس ہزار یا ایک لاکھ، پورا دور اسلامی دیکھ لو، جنگ بدر سے لے کر جنگ حنین تک دیکھ لو، اور اس کے بعد جنگ موتا بھی دیکھو، جنگ یرموک بھی دیکھو، جنگ قادسیہ بھی دیکھو، اور ہتین کا موقع بھی دیکھو، دیکھتے رہو۔ تاریخ نے بہت کچھ ریکارڈ رکھا ہے، اور شہداء کی تعداد بھی بیان کی ہے، مقتولین کی تعداد بھی بیان کی ہے۔ تو یاد رکھو کہ ان مجرموں اور سازشیوں اور بدماشوں کو، جن کے پاس کروڑ ہا کروڑ اربا ارب ڈالر ہیں، اور جو پوری دنیا پر معاشی حکومت بھی کر رہے ہیں، سیاسی حکومت بھی کر رہے ہیں، اور عسکری حکومت بھی کر رہے ہیں، آپس میں یہ لڑیں گے اور ایک دوسرے کا سر پھوڑ دیں گے، اور شہروں کے شہر خون سے بھر جائیں گے۔ امریکہ کا خاتمہ طے ہے، کوئی اس کو بچا نہیں سکتا۔ اسرائیل کا خاتمہ طے ہے، قطعی ہے، حتمی ہے، کوئی طاقت اس کو بچا نہیں سکتی۔ اور جو اللہ کے راستے میں جد و جہد کر رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں ظالموں سے، مجرموں سے، ان کی فتح طے ہے، وہ بھی اللہ نے بار بار قرآن پاک میں ذکر کر دی ہے۔ اس لیے ان کو پورا اعتماد رکھنا چاہیے، یقین رکھنا چاہیے، اللہ سے لو لگانا چاہیے، اپنا جو کام ہے وہ کرتے رہنا چاہیے، اور انتظار کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ طیب کو خبیث سے کب اور کس طرح الگ کرے گا، اور خبیث کا ڈھیر لگا کر، یعنی کوڑے کرکٹ کا، گندگیوں کا ڈھیر لگا کر اس میں آگ لگا دے گا اور جہنم میں انہیں پھینک دے گا۔ بہرحال آج کے درس میں یہ باتیں فرمائی گئی ہیں، اور جو کل درس پیش کیا گیا تھا اس میں بھی ایک بات خاص طور پر تھی، وہ ان کو سننی چاہیے کہ جو حکومتوں کی تائید کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں پیسے کھانے کے لیے، پیسے، چور، ڈکیت، وہ ملا چور، وہ مفتی چور، وہ قاضی چور، وہ جو بھی ان کا ملازم ہے وہ چور اور ڈکیت ہے۔ بڑے بڑے علماء نے یہ کہا کہ اس حکومت کی جو بھی تائید کرے وہ تائید نہیں ہے، وہ خیاط جو کپڑا تیار کرے، وہ طباخ جو ان کا کھانا پکائے، جو ذرا سے بھی ان کے کام میں شریک ہو وہ مجرم ہے ان کے ساتھ۔ تو اللہ نے فرمایا تھا انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال، تمہاری تجارتیں اور تمہاری جائیدادیں، تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ اور آزمائش ہے۔
انہی کی خاطر تم جرم کرتے ہو، مجرموں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو، ان کی دولت میں ہاتھ ڈالتے ہو، ان کی گند کے ساتھ تم بھی وہ معاملہ کرتے ہو جو وہ کرتے ہیں، نجاستوں میں ہاتھ گھسیڑتے ہو تاکہ جو نجاست ان کو مل رہی اس میں سے کچھ نجاست تمہیں بھی مل جائے۔ آخر بات یہ کہہ دیجیے، اے انتہو یغفر لہم ما قد سلف، توبہ کر لو، رجوع کر لو، پیچھے آ جاؤ تو تمہاری جو سابقہ غلطیاں ہیں، گناہ ہیں، جرائم ہیں، اللہ انہیں معاف کر دے گا۔ اور اگر تم اپنے موقف پر قائم رہے اور ظالموں کے ساتھ کھڑے رہے اور چوروں، ڈکیتوں، سازشوں کے ساتھ کھڑے رہے تو تمہارے گھر پہ عذاب آئے گا، تمہاری اولاد کا خاتمہ ہوگا، تمہاری جائیداد کا خاتمہ ہوگا، خدا کا ایک ڈنڈا تمہاری کچھ کسی چیز کو باقی نہیں چھوڑے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔